मरतबा मिलकर दुरूद अदा कीजिएगा मोहम्मद अज़ान गिरामी क़दर मुनासिबत आपके जहनों के अंदर मौजूद है कि परवरदिगार आलम हमें ये तौफीक दे रहा है मुसलसल कि हम उन हस्तियों के जिक्र में मशगूल हैं कि जिनका जिक्र खुद खुदा करता है। परवरदिगार आलम ने एक मरतबा फिर ये सआदत बख्शी के इन मुतबर्रिक और मुकद्दस अय्याम से इस्तेफादा कर रहे हैं कि जिन्हें मैं और आप अय्याम फातिमिया के नाम से मौसूम करते हैं। ये मजलिस अज़ा जैसा कि मेरे इल्म में आया है कि सालाना मजलिस अज़ा है, बेहतर अंदाज में आप शहज़ादी का जिक्र मुसलसल सुन रहे हैं। एक ज़ाविया गुफ्तगू हकीर की ज़ुबान से भी इंशाअल्लाह समात फरमाइए। बारहा आपकी खिदमत में शरफ़याब होता रहता हूँ और अपने अराइज़ पेश करने की सआदत हासिल करता रहता हूँ। ये आपका ज़ौक़ समात है, उसने समात है कि आप इन अराइज़ को बखूबी समात करते हैं। असल में हकीकत तो ये है कि हमारी कोई हैसियत नहीं है। हैसियतें बनती हैं हैसियत वालों से, और हैसियत वाले वो हैं जिन्हें अल्लाह कोई मकाम और मर्तबा अता कर देता है। लिहाजा मैं और आप उस दरवाजे पर बैठे हैं जहां खुदा चाहता है कि हम बैठे हैं। इस जुमले पर तवज्जो कीजिएगा, नतीजे में इंशाल्लाह इस जुमले से इस्तेफादा होगा। खुदा चाहता है कि हम इस दरवाजे पर आए, इस मकाम पर बैठे। फिक्रा जिसे सरनामा सुखन करार देने की सआदत हासिल हुई, ये बीबी के उस खुतबे से मुस्तफाद है कि जिसे मैं और आप खुतबा फदकिया या खुतबा फदक के नाम से जानते हैं। पिछले बरसों में आपकी खिदमत में बीबी के अनवान से जिक्र किया था कि इस खुतबे को ज़रूर स्टडी करें, मुताला करें, कम अज़ कम अय्याम फातिमिया में मा तर्जमे जो है इस खुतबे को स्टडी करें, पढ़ें। इस खुतबे के आगाज़ में बीबी ने ये जुमला कहा है जिस जुमले को मैंने आगाज़ में आपकी खिदमत में पेश करने की सआदत हासिल की है। बीबी इरशाद फरमाती हैं कि अय्युहन्नास, ए लोगो, एलमू, जान लो कि अन्नी फातिमा, ये जान लो, पहचान लो कि मैं फातिमा हूं। बीबी का अपने नाम से तारुफ करवाना, इसके अंदर कई एक राज मुजमिर हैं और ये खुतबा और इसकी मुसलसल तशरीहात अभी तक जारी और सारी हैं। और खुदा जिसे जितनी मारिफत अता करता है उस मारिफत के मुताबिक वो अपने माफिज जमीर का इजहार लफ्जों में करता रहता है। मैं इब्तदान एक जाविया आपकी खिदमत में अर्ज करता हूं, और ये जाविया अहम इसलिए है क्योंकि मेरी और आपकी जिंदगानी मुअल्लक इसी चीज पर है। शहजादी का अपना बनाम यानी नाम के साथ तारुफ करवाना ऐसे नहीं है, ये अकीदत की बात है और अकीदे की बात है। हो सकता है किसी के नजदीक इन जुमलों की कोई अहमियत ना हो, लेकिन हम जिस नजर से इस खानवादे को देखते हैं, हमारे नजदीक जिस तरह कुरान लगव कलाम नहीं करता, आले मोहम्मद भी लगव कलाम नहीं करते। नौजवान जरा कम बोले इसलिए कि कुछ अल्फाज मुश्किल थे गालिबा। बुजुर्गान माशाल्लाह साथ हैं, आप मुझे ऐसा ये कहना तो नहीं पड़ेगा कि आप थक गए होंगे इंशाल्लाह, क्योंकि आप जिक्र सुनने वाले हैं। तो नियाजी तवज्जो का तालिब हूँ कि गुफ्तगू इब्तदाई मरहले से लेकर आखिर तक इंशाल्लाह जुड़ी रहेगी। ये अकीदा है आपका और मेरा है,
شاید آپ اسے الفاظ نہ دے سکیں, میں اسے لفظ دے رہا ہوں, کہ اہل بیت کا کلام لغو نہیں ہے, بیکار نہیں ہے, بے جا نہیں ہے. لہذا اگر کہا بی بی نے اور ایسے مجمع میں کہا کہ شاید کوئی ایسا وہاں پر ہو کہ جو بی بی کو نام فاطمہ سے نہ جانتا ہو, ایسے مجمع میں بی بی اظہار فرما رہی ہیں, تو یہ اور زیادہ پرمانہ بن جاتا ہے. اس لیے کہ وجہ استعمال اس جملے کی وہاں سمجھ میں آتی ہے کہ جہاں یہ کہا جائے کہ کوئی جانتا نہیں تھا. مثلا یہ تو جانتے تھے کہ نبی کی بیٹی کا نام فاطمہ ہے, لیکن فرض کریں کہ بائی فیس نہ جانتے ہو. اب یہ میں لفظ سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں, ورنہ ہماری عقیدتیں اس سے بہت زیادہ آگے ہیں. ہمارے ہاں جو عقیدتوں کا جو سلسلہ ہے, جو احترام کا سلسلہ ہے خاندان نبوت کے سلسلے میں یا اہل بیت کے خانوادے کے سلسلے میں, وہ یہ ہے کہ ہمیں چوکھٹ بھی نصیب ہو جائے تو بہت بڑی بات ہے. یہ ہمارا عقیدہ ہے, لیکن میں تمثیل مثال عرض کرتے ہوئے کہہ رہا ہوں کہ ہو سکتا ہے کہ بی بی جب سامنے آئے تو کہیں کہ میں ہی فاطمہ ہوں, تو ایسا بھی نہیں ہے. اس لیے کہ ہمارے سامنے روایات ایسی موجود ہیں, ایسی روایات ہیں کہ جس میں نبی خود بی بی کو اپنے گھر سے ہاتھ سے ہاتھ پکڑ کر, یعنی بازو سے پکڑ کر مسجد نبوی میں لے کر آئے ہیں, اور آ کر یہ کہا ہے کہ اسے پہچانو, یہ فاطمہ ہے. اور فرما رہے ہیں آپ, یعنی اب وجہ استعمال بھی بدل گیا. یعنی وہ افراد نہیں ہے کہ جو نہیں جانتے, ہاں بی بی آ چکی ہے, رسول لا چکے ہیں. اس کا مطلب کچھ جان بوجھ کر ایک ایسی کیفیت کو تخلیق کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی, پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی, ایک ایسا ماحول کریٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی, اور بی بی چاہتی تھی کہ اس ماحول کے جو ایک فاصلے کی صورت میں, ایک پردے کی صورت میں آیا ہے ان دو جملوں کے درمیان, کہ جس میں سے ایک جملہ میرے بابا کا ہے اور ایک جملہ میرا ہے, فاصل یہ دنیا قائم کر رہی ہے. میں اپنا تعارف کروا کے یہ بتلانا چاہتی ہوں کہ میں وہی فاطمہ ہوں جس کا تعارف میرے بابا محمد مصطفیٰ نے کرایا ہے. یہ میں نے آپ کی خدمت میں بات ایسے ہی نہیں کی ہے, یعنی یوں عرض کر دوں کہ جس طرح قرآن بیکار کلام نہیں کرتا, اہل بیت بیکار کلام نہیں کرتے, ان کے دروازے پر رہتے رہتے یہ عطا ہمیں بھی ہو جاتی ہے کہ کوشش رہتی ہے کہ بیکار کلام نہ کریں. سلام بھیجیے گا محمد و آل محمد, صلی علی محمد و آل. لہذا جتنے بھی اس مجلس اعضاء کے اندر نوجوان موجود ہیں, میں آپ کی خدمت میں ایک زاویہ عرض کرنا چاہتا ہوں, نہایت ہی توجہ کا طالب ہوں. بی بی نے اس حد فاصل کو گرانا چاہا ہے. یاد ہے کچھ دن پہلے میرے بابا نے کہا یہ فاطمہ ہے, اب بی بی آ رہی ہیں کہہ رہی ہیں جانو میں فاطمہ ہوں. تو فاصل کیا ہے, پردہ کیا ہے, درمیان میں ایسی کیا چیز حائل ہو رہی ہے کہ جس کی وجہ سے بی بی یہ کہہ رہی ہیں. میں نے عرض کیا کہ یہ ایک زاویہ ہے, حقیقت یہ ہے کہ غیر معصوم کی عقل کے اندر اتنی استعداد اور صلاحیت ہی نہیں ہے کہ وہ معصوم کے قول کو ترک کر سکے. اتنی صلاحیت ہی نہیں ہے غیر معصوم کے اندر کہ وہ معصوم کے قول کو سمجھ پائے. باز بازی ہو رہی ہے, یعنی زیادہ سے زیادہ وہ یہ کہے گا کہ میری موٹی عقل کے اندر جو بات آئی ہے وہ یہ ہے, یہ کہتا ہے. یہ نہیں کہتا کہ جو بی بی کہنا چاہ رہی تھی میں کہہ رہا ہوں, نہیں, یہ کسی کی حیثیت نہیں ہے, کسی کا اتنا علمی قد نہیں ہے, کسی کی معرفت اس مقام تک نہیں پہنچ پائی ہے کہ وہ سمجھ جائے کہ بی بی یہ جملہ کیوں کہنا چاہ رہی. نہیں نہیں, ہزار زاویہ ہو سکتے ہیں. میں آپ کی خدمت میں ایک زاویہ عرض کر رہا ہوں کہ بی بی نے ان دو جملوں کے درمیان, کہ ایک میں اللہ کے رسول کہہ رہے ہیں, نہیں میں جملے بدل دے رہا ہوں, اللہ کے رسول نہیں
ما ينطق عن الهوى کے مصداق، یعنی قرآن کہہ رہا ہے یعنی خدا کہہ رہا ہے، یہ فاطمہ ہے، اب بی بی آ کر کہہ رہی ہے میں فاطمہ ہوں، درمیان میں فاصل کیا ہے؟ اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ وجہ استعمال عجب ہے کہ کوئی مجمع میں شاید ایسا ہو، کوئی ایسا ہو کہ جو نہ جانتا ہو، سب جانتے ہیں۔ ابھی میں یہاں آ کر بیٹھوں اور یہ میرے سامنے بزرگ تشریف فرما ہے، دو چار افراد ایسے ہیں جو مسلسل مجالس اعظم میں مجھے بنام جانتے ہیں، میں آ کر کہوں کہ میں مظہر ہوں، بزرگ کہیں گے جناب آگے والی بات بتائیے، یہ جانتے ہیں، یعنی یہ ہمیں پتا ہے کہ آپ مظہر ہیں، آپ کو ہم بائے نام جانتے ہیں۔ تو وجہ استعمال کے اعتبار سے یہ مسئلہ بھی حل کے نام سے بھی جانتے ہیں، وجود سے بھی جانتے ہیں۔ تو اب اگر بی بی کہہ رہی ہیں تو وہ حد فاصل بہت اہم ہے، اور میں عرض کر دوں آپ کی خدمت میں کہ اگر یہ حد فاصل سمجھ میں آ جائے، یہ پردہ جو درمیان میں حائل کیا جا رہا تھا ان دو جملوں کے درمیان، توجہ ہے آپ حضرات کی انشاءاللہ، یہ پردہ جو درمیان میں حائل کیا جا رہا تھا، اور نہ فقط اس زمانے کے لیے بلکہ اس پردے پر گویا بنیاد ہے ان تمام پردوں کی جو قیامت تک رکھے جائیں، یعنی وہ عرفان جو خدا چاہتا تھا کہ مخلوق تک پہنچ جائے، وہ عرفان کے جو رسول چاہتے ہیں کہ مخلوق تک پہنچ جائے، وہ عرفان کے جو قرآن چاہتا ہے کہ مخلوق تک پہنچ جائے، اس عرفان اور مخلوق کے درمیان ایک پردہ حائل کیا جا رہا تھا، اس پردے کو ہٹانے کے لیے بی بی نے کہا، یعنی میں اپنے انداز میں کہوں، بابا کا جملہ یاد ہے جس فاطمہ کا تعارف کروا رہے تھے بابا، میں وہی فاطمہ ہوں، درمیان سے یہ ہٹاؤ جو تم چاہ رہے ہو۔ یہ کیا چاہ رہے تھے؟ یہاں تک پہنچ گیا آپ انشاءاللہ، مقدمہ واضح ہو گیا؟ نہیں، اگر واضح نہیں ہوا ہے تو ایک بہترین درود بھیجئے گا محمد والے محمد، یہ بھی وجہ ہو سکتی ہے۔ نہیں، درود ویسے ہی عبادت ہے، کوئی مسئلہ نہیں، یہ تو ایسے جگانے کے لیے کہ رات کے وقت میں بہرحال ضروری ہوتا ہے۔ وہ حد فاصل کیا ہے؟ وہ رکاوٹ کیا ہے؟ وہ پردہ کیا ہے؟ وہ حائل کیا ہے؟ اسے سمجھیے گا۔ قرآن کی ایک آیت ہے سورہ مبارک اسراء کی آیت نمبر 81، یہ آیت بڑی مشہور ہے، اور یہ آیت آپ کے لیے تو ایسی ہے کہ آپ کی زندگیاں اس سے مچل اٹھے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، جاء الحق وزہق الباطل ان الباطل کانا زہوقا، یہ آیت ہمیں یاد رہے، اس لیے کہ یہ آیت شریفہ مرجھائے ہوئے دلوں کے لیے امید کے ایک کرن کا نام ہے، اور فرمائیے گا ماشاءاللہ، ابھی شعرا کو بڑے اچھے انداز میں آپ سماعت فرما چکے ہیں، لفظوں کی قدر کیجئے گا، مایوس دلوں کے لیے حیات کا نام ہے یہ آیت، حق، نوجوانوں کے لیے ترجمہ کر رہا ہوں، بزرگ جانتے ہیں، حق آ چکا، باطل مٹ چکا، باطل کو تو مٹنا ہی ہے، باطل تو ہے ہی مٹنے والی چیز، حق فطری امر ہے، اس کو دوام ہے، باطل غیر فطری ہے، پھدکتا ہے اپنے وجود کا احساس دلانے کے لیے، لیکن چونکہ اس کے سروپا نہیں ہوتے تو اس کا وجود ایگزسٹ نہیں کر پاتا، یہ باطل کی پہچان ہے۔ لفظ پھدکتا پر توجہ کیجئے گا، ورنہ فاصل سمجھ میں نہیں آئے گا، پردہ نہیں سمجھ میں آئے گا، فاصلہ سمجھ میں نہیں آئے گا۔ خوب، حق حقیقت ہے اور باطل کی کوئی حقیقت نہیں ہے، اسی لیے پروردگار عالم نے
اپنے نبی کے ذریعے سے جب دین کو پہنچایا تو دین کو قرآن میں حق کہا۔ اس دین میں سر فہرست ہے ذات الہی، توحید۔ اسی لیے پروردگار عالم نے اپنی ذات کو بھی حق کہا، اور وہ نبی جس نے قرآن کو بیان کیا ہے مخلوق کے سامنے، اس حق نے اس نبی کو بھی نبی کی زبان سے حق کہلوایا۔ تو ذات الہی بھی حق، نبی بھی حق، دین بھی حق، اور خود یہ قرآن جو ان تینوں اشیاء کو حق کہتا ہے، خدا نے خود اس قرآن کو بھی حق کہا۔ کیا کہا؟ حق۔ اچھا، یہ ساری چیزیں بیان کس کی زبان سے ہوئیں؟ نبی کی زبان سے۔ آپ کبھی ملے ہیں خدا سے؟ کوئی ملاقات ہوئی ہے آپ کی؟ ہو جائے تو مجھے بھی بتائیے گا۔ نہیں، خدا پر اعتقاد کھو گیا تھا، اسے واپس لائے ہیں، ختمی مرتبہ۔ تو جس نے اس حق کا تعارف کرایا، قرآن حق کے ذریعے سے کرایا، دین حق کو پیش کیا، اپنی لسان حق کے ذریعے سے، اسی نے یہ کہا تھا کہ علی مع الحق، علی مع الحق والحق مع علی، علی حق کے ساتھ ہے اور حق علی کے ساتھ ہے۔ اچھا، کہ جملہ یہاں پر ختم ہوا؟ نہیں، یہ جملہ کئی مرتبہ کہا۔ اچھا، میں آپ کی خدمت میں ایک جملہ عرض کرنا چاہتا ہوں، نہایت ہی توجہ کا طالب ہوں۔ نہیں، فقط یہ بات تو خیر غیروں کو سمجھانی پڑ رہی ہے، اس لیے میں نے آغاز یہاں سے کیا کہ علی مع الحق والحق مع علی، علی حق کے ساتھ، حق علی کے ساتھ۔ ورنہ میں نے نبی کی زبان سے، نہیں جملے بدل دوں، نبی یہ برحق کی زبان سے، ابھی حق کی بات چل رہی ہے اس لیے، نبی یہ برحق کی زبان سے یہ بھی سنا، علی کا حق ہونا یہ بہت آگے کی بات ہے، علی کے جو راستے پر چلے، جو علی کے راستے پر ہے، نبی اس کے بارے میں کہہ رہے ہیں یہ حق کے ساتھ ہے، حق اس کے ساتھ ہے۔ صلوات بھیجیے گا محمد و آل محمد، صلی علی محمد و آل محمد۔ آپ جائیے گا کتابوں میں پڑھیے گا، یہ روایت فقط ہمارے یہاں نہیں ہے، متفق علیہ روایت ہے، حضرت عمار یاسر کے بارے میں یہ جملہ ملا، روایت ہے، یاسر حق کے ساتھ ہے، حق یاسر کے ساتھ، عمار کے ساتھ ہے، نہایت توجہ کا طالب ہوں۔ لیکن میں نے کہا نا، عقیدتوں کا سفر تو اس سے آگے ہے، یہ جملہ یہاں پر ختم نہیں ہوا۔ اسی نبی برحق نے کہا ہاتھوں کو اٹھا کر، اللہم اے میرے پروردگار، ادر الحق حیث ما دارا علی، حق کو وہاں موڑ دے جدھر علی مڑ جائے۔ بھائی، اس حدیث کو سننے کے بعد سب سے پہلا زاویہ جو سمجھ میں آتا ہے وہ یہ ہے کہ علی آگے آگے ہے، اور جو کچھ بھی حق ہے وہ علی کے پیچھے پیچھے ہے۔ مجھے لگ رہا ہے کہ تھوڑی سی بات مشکل ہو رہی ہے، اور وہ اس لیے ہو رہی ہے کیونکہ میں نے تھوڑی دیر پہلے اسے بھی حق کہا، پھر قرآن کو بھی حق کہا، پھر نبی کو بھی حق کہا۔ اس لیے ہو سکتا ہے کہ بعض نے ماشاءاللہ مولا علی کی محبت اور عقیدت میں ہاتھ اٹھائے، لیکن بعض پریشان ہو گئے کہ بھائی اس کا یہ بھی تو زاویہ نکل رہا ہے کہ وہ حق جس نے علی کو حق بنایا۔ اب اگر یہ کہا جائے کہ جہاں جہاں علی مڑ جائیں تو کیا وہ وہاں مڑ رہا ہے؟ بھائی یہ مسئلہ اس کا اور اس کا ہے، آپ کا نہیں ہے۔ آپ کے سمجھانے کے لیے کہا جا رہا تھا کہ حق کو وہاں موڑ دیجئے، یہ آپ کو سمجھانے کے لیے ہے۔ یعنی یہ میں آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں کہ یہ عقیدتوں کے سفر کا پہلا قدم ہے، ورنہ اگر علی کی نظر سے حق کو سمجھنا ہے تو جہاں وہ حق ہے،
اگر ذات احدیت سے الگ کریں گے تو مسئلہ پیش آئے گا نا. علی نے تو جدا کیا نہیں, جہاں اس حق نے چاہا علی نے اپنے آپ کو وہاں رکھا, تو یہ بحث یہاں پر آئے گی نہیں کہ تقدم اور تاخر کیا ہے, کون آگے ہے اور کون پیچھے. آکاش بھائی تھوڑا سا ساتھ دیجئے گا ضرور آپ جو بات پہنچانا چاہ رہا ہوں. عزیزان گرامی قدر, جا الحق وضاحت الباطل, خدا حق, اس کا رسول حق, قرآن حق. قرآن علی کے پیچھے نہیں ہے, رسول علی کے پیچھے نہیں ہے, اللہ علی کے پیچھے نہیں ہے. کہیں یہ غلط فہمی نہ ہو جائے, یہ بہت آگے کا سفر ہے. علی اللہ کے ساتھ ہے. کیا بات ہے مولانا, سفید امامہ آپ کے سر پہ ہے, بھاری بات نہ کیجئے گا, مشکل ہو جائے گی یہ بات. اب میں آپ کی خدمت میں جب نتیجے میں آؤں گا تو لطف محسوس کریں گے. علی خدا کی ذات سے جدا نہیں, اس معنی میں نہیں عزیزوں کہ ایک وجود ہے. اللہ اکبر, تھوڑا سا ساتھ دیجئے گا. میں علی ابن ابی طالب کے فضائل سے کہیں اور جانا چاہ رہا ہوں. علی خدا کی ذات سے الگ نہیں ہوا, علی رسول سے جدا نہیں ہوا, علی قرآن سے, کیا کہوں, رسول نے کہہ دیا علی مع القرآن والقرآن مع علی. اس کے علاوہ اگر کہیں پریشانی ملے کہ حق کہاں ہے, تو تمہاری ذمہ داری ہے کہ علی کو دیکھو. علی آگے ہے, جو کچھ پیچھے ہوگا وہ حق ہوگا. لیکن عزیزان گرامی قدر, انہی مناظر کے اندر ایک حقیقت عجب دکھی ہے کہ ایک وہ مقام ایسا بھی ہے کہ جہاں زہرا آگے آگے ہیں, علی پیچھے پیچھے ہیں, اور پروردگار عالم اسی منظر کو سچوں کا منظر کہہ کے قرآن کا حصہ بنا دیتا ہے. ماشاءاللہ, حیدری یا علی, یا علی, اللهم صل علی محمد و آل محمد وعجل فرجهم. اب آپ یہاں بھی تقدم اور تاخر کیجئے گا کہ جناب زہرا آگے ہیں علی پیچھے ہیں, تو حق پیچھے پیچھے ہے. بھائی زہرا علی سے الگ نہیں, علی زہرا سے الگ نہیں. میں اور آپ تو مراتب کا فیصلہ کر نہیں سکتے. خدا نے کہا علی برابر ہے زہرا کے. ایام فاطمیہ, اس لیے جملہ بدل رہا ہوں. آپ کہہ سکتے تھے نا علی زہرا, ہمارے ہاں عموماً یہ کہا جاتا ہے, لڑکی کے لیے کہا جاتا ہے لڑکے کی بنسبت. ہاں یہ ان کے برابر ہے, خدا نے یہ نہیں کہا. اچھا خدا کیوں کہہ رہا ہوں, کیونکہ رسول کی زبان وہی بولتی ہے جو خدا چاہتا ہے. نکاح ہو گیا, اب کہا لو لا علی لم یکن لفاطمت کفون. اگر علی نہ ہوتا تو فاطمہ کی برابری کرنے والا کوئی نہ ہوتا. یہ برابری کی بات ہے, اور نسبت کہاں سے ہے, علی برابر ہیں فاطمہ کے. یہ نہیں کہا جا رہا کہ فاطمہ برابر ہیں علی کے, زاویہ عجب ہے. اور میں جب بھی جناب زہرا کو, اس شان والی بی بی کو خدا کے اعتبار سے پڑھنے جاتا ہوں, تو خدا زہرا کے برابر میں جو بھی ہو, خدا کی نگاہ زہرا پر ہوتی ہے. بھائی اسی مجلس عظام حدیث قصہ سے آغاز ہوا یا نہیں, وہ کہ جو روزانہ آ رہا تھا دروازے پر, اس نے پوچھا یا نہیں کہ پروردگار یہ کون ہے. اب یہ الگ بات ہے کہ آپ کہیے گا کمال کی بات ہے جبرائیل بھائی, نہیں جبرائیل بھائی ہو سکتے ہیں آپ کے, ایسی روایات ہیں میرے سامنے, اسی لیے میں نے کہا جبرائیل بھائی. جس کے دل میں محبت علی ہے جبرائیل اس کے بھائی ہے, ہو سکتا ہے. لہذا یہ آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں,
ये जो बैठे हुए हैं क्या रोजाना इन पर आप वही नहीं लाते? अच्छा ये अली वो नहीं है कि एक मर्तबा जैसे अली आए थे आप एहतराम में खड़े हो गए थे और आपने कहा था ये मेरे उस्ताद हैं? क्या ये जनाबे जहरा जो हैं क्या आप इनको नहीं जानते? अर्ज करूंगा कि किस जाविये से। अच्छा ये बच्चे इनका झूला झूला के तो अपना मकाम बड़ा कर रहे हैं आप। अल्लाह अकबर, आपके मर्तबे को उलू इनके झूले झुलाने की वजह से तो है। लिहाजा ये रोजाना आना जाना, वमान ए परवरदिगार कौन है ये भाई, ये कौन है? इसलिए कहना पड़ा कि बीबी ने कहा फलम मक्तमलना जमी अन तहतल किसा। अजब जुमला है। शहजादी ने ये नहीं कहा कि मेरे बाबा के बाद जब हसन आए फिर हुसैन आए फिर अबुल हसन आए फिर मैं आई और जब हम जमा हुए, नहीं। कह सकती थी इजतमाना, हम जमा हुए। जमा वो होते हैं कि जो अलग हो। अल्लाहु अकबर। इज्तिमा उनके लिए होता है कि जहां इफ्तिराक हो। बीबी ने कहा एक तमलना फल्लमक तमलना, जब हम मुकम्मल हो गए। आय हाय, अल्लाह अकबर। जब हम मुकम्मल हो गए, इसका मतलब यह था कि यह एक ही हकीकत है जिसे मैं नूर कहूं तो कुछ मुजायका नहीं है। इस नूर का इश्तिकाक उस नूर से है। अल्लाह अकबर। मिसले बशरियत में मुजस्सम अलग सही, लेकिन जब एक तमलना की मंजिल पर आए तो नूर ऐसी शक्ल इख्तियार कर गया कि वजूद नूरी रखने वाला फरिश्ता पहचान न पाया कि ये कौन है। अल्लाह अकबर। और सदा देता है कौन? अब आइए दोबारा पलट कर, कौन तारुफ करवाएगा आप? खुदा। मैंने अर्ज किया कि मैं जब भी निकला स्टडी करने के लिए जनाबे जहरा को खुदा की निगाह में, अतराफ में कोई कितना बड़ा ही क्यों ना हो, खुदा की नजर जहरा पर है। या रसूलुल्लाह कह दीजिएगा कि हम रसूलुल्लाह, और भी बहुत सारे नाम हैं, ठीक। और फिर कह दीजिएगा वह अखूहू उसका भाई, वबनाहू उसके दोनों बेटे, वबना तो उसकी बेटी। भाई ये है या नहीं है? मुमकिन है? अरबी इबारत मैंने बना दी? नहीं। कहुम फातिमतु, सलाम भेजिएगा मोहम्मद आले मोहम्मद। नहायती तवज्जो का तालिब। यहां भी परवरदिगार आलम कह रहा है कि लौला अली, अगर अली ना होता तो फातिमा की बराबरी करने वाला कोई नहीं था। यानी आप समझ रहे हैं, खाना काबा में जो पैदा हो वो अली, बचपन में जो नुसरत रसूल करे वो अली, शबे हिजरत जो रसूल के बिस्तर पर सोकर जान बचाए वो अली। नहीं, शायद आप थक गए। नहायत ही तवज्जो का तालिब हूं। बात अली इब्ने अबी तालिब से जहरा की तरफ आ रही है। बचपन में जो रसूल की नुसरत करे वो अली, शबे हिजरत रसूल के बिस्तर पर रसूल की जान बचाने के लिए अपने नफ्स को बेच दे वो अली, हिजरत में आगे आगे रहे वो अली, रसूल की जान जब जब जहां बचानी चाहे बचाने के लिए आगे बढ़े वो अली, जंगे अहद का ताज जिसके सर पे सजे वो अली, बदर का नक्शा बदल दे वो अली, खंदक में बिल्कुल अजब गजब दिखाए वो अली, जहां जहां इस्लाम को नुसरत की जरूरत हो अली आगे बढ़े वो अली। अब मैं फजाइल की अगर बात करने लगूं तो मेरा शुमार तो बहुत दूर हो जाएगा। यहां फरिश्ते गिनने से कासिर हो जाते हैं, यहां फरिश्ते गिनने से कासिर हो जाते हैं। रसूल ने कहा था कि अली के फजाइल शुमार नहीं हो सकते। इस्लाम की जो नुसरत में आगे आगे रहे वो अली, विलायत का ताज जिसके सर पे सजे वो अली, आसमान से जिसके लिए तलवार उतरे वो अली।
امامت کا تاج جس کے سر پر سجے وہ علی فضائل کے جب اتنے زینے طے کر کر علی کسی مقام پر پہنچتے ہیں تو فاطمہ کے برابر بنتے ہیں. صلوات بھیجئے گا محمد و آل محمد, صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہ. آیہ شریف آپ کے ذہن میں, اب گفتگو کو موڑ رہا ہوں اور یہ گفتگو کو موڑ اس لیے رہا ہوں تاکہ جو مقدمے میں کہے ہوئے جملے ان سے استفادہ کروں اور آپ کو نتیجہ دوں, آپ کی زحمتیں تمام کروں. یہ آیت کون سی تھی؟ سورہ مبارک اسراء کی آیت نمبر 81. ماشاءاللہ, جزاک اللہ, جو سن رہا ہے بڑی یعنی عقیدت سے عبادت کر رہا ہے. اب ایک اور آیت ہدیہ کر رہا ہوں, اس کو ذہن میں رکھیے گا. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم. یہ آیت سورہ مبارک حجرات کی آیت نمبر 13 ہے اور اس میں پروردگار عالم ایک اصول آپ کے حوالے کر رہا ہے اور بہت لطف محسوس کریں گے جب ان دونوں آیتوں کو جوڑ کر آپ کو نتیجہ دوں گا. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم, بلا شبہ, بالتحقیق, اللہ کے نزدیک, لفظی ترجمہ کر رہا ہوں تاکہ نوجوان زیادہ استفادہ کریں, اللہ کے ہاں سب سے زیادہ عزت دار. اکرم سپرلیٹو ڈگری ہے, سب سے زیادہ عزت اسی کی ہے جو سب سے بڑا متقی ہے. ایک بات سمجھ میں آئی کہ خدا کی کسی سے رشتہ داری, خدا کے ہاں مقام اور مرتبے میں وہی اعلی ہے, یہ اعلی بھی سپرلیٹو ڈگری ہے, وہی اکرم ہے, وہی افضل ہے کہ جو سب سے بڑا متقی ہے. یہ سب سے بڑا کا لفظ اسی لیے کہا کیونکہ قرآن میں لفظ ہے اتقا, تقی کی سپرلیٹو ڈگری ہے اتقا, سب سے بڑا متقی. خدا کی نگاہ میں اگر کسی کا مقام اور مرتبہ ہے تو اس کا مبنا, اس کا معیار, اس کا میزان جس نگاہ سے خدا دیکھتا ہے وہ یہ ہے کہ یہ کتنا بڑا متقی ہے. جتنا زیادہ وہ اتقا ہے اتنا بڑا اکرم ہے. یہ معیار ذہنوں میں رہے گا. خدا نے کسی کو جو بھی اسٹیٹس دیا ہے اس کا مبنا کیا ہے؟ تقوی. ایک مرتبہ درود ادا کر دیجئے گا, محمد و آل محمد, اللہم صلی علی محمد. اس سے بھی بہتر ایک مرتبہ درود ادا کیجئے گا, محمد و آل محمد. یہ نوجوانوں کے لیے فقط صحیح طریقے سے پیغام پہنچانے کے لیے آیت کا تکرار کر رہا ہوں. خدا اگر کسی کو کوئی عزت, احترام, مقام, مرتبہ, اسٹیٹس دے رہا ہے, وجہ کیا ہے؟ تقوی. جو جتنا بڑا متقی ہے وہ اتنا زیادہ خدا کی بارگاہ میں عزت دار ہے. یہ آپ کو جتنے بھی انبیاء ملے جن کا بھی ذکر آپ نے سنا, ڈیجٹ ہمارے ذہن میں ہے کہ وہ 1,24,000 ہیں, نام سب کے آپ کو اور مجھے پتہ نہیں, روایات کے ذریعے سے آگے, ورنہ قرآن میں تو 25-26 انبیاء کے ذکر سے زیادہ انبیاء کا ذکر آپ کو نہیں ملے گا. ائمہ معصومین نے چند ایک کے نام بتا دیے. ان کا اسٹیٹس ایسے ہے کہ بھائی حضرت آدم اس لیے کیونکہ پہلے نمبر پہ آئے, آپ نے پہلے نمبر سے استفادہ نہیں کیا. بھائی دیکھیں نا, ہماری گفتگو جو ہوتی ہے اس کے دو زاویے ہیں, جس کا مبنا ہمارے عقائد ہیں اور عقائد کے آخری مرحلے میں ایک زاویہ تولا کا ہے اور دوسرا زاویہ, آپ ڈر تو نہیں گئے ماشاءاللہ. تو اب دوسرے زاویے کو سماعت فرمائیے گا, پیغام بھی ضروری ہے,
یعنی اس لیے نہیں کہ یہ پہلے نمبر والے ہیں، نہیں، اگر فاضلہم الشیطان، اگر ہم نے کہہ دیا تھا کہ فلا تقرب ہذہ الشجرۃ، اس درخت کے قریب مت جائیے گا، ہماری مرضی تھی کہ اس درخت کے قریب مت جائیں، یعنی تقوی یہ تھا کہ درخت کے قریب نہ جائیے گا. پھر قرآن نے ایک مقام پر کہہ دیا فاضلہم الشیطان، شیطان نے ان دونوں کو، لفظی ترجمہ کروں، پھسلا دیا، ورغلا دیا. نبی کا ایک مقام ہے، ذرا عجب لگتا ہے کہ وہ یہ ہمارے لیے بھی استعمال ہو، صحیح ہے، پھسلا دیا. اس کی معصوم نے ریزن بھی بیان کیا اپنے مقام پر، ہم اسے ترک اولا کہتے ہیں، اس لیے کہ ہمارا عقیدہ ہے نبی معصوم ہے. عقیدہ بچا کے رکھیے گا، بڑا مسئلہ ہو گیا آج. لہذا فاضلہم الشیطان، شیطان آیا اور انہوں نے کہا کہ خدا کی قسم، شیطان نے قسم کھائی، امام معصوم نے کہا، تو حضرت آدم نے ہٹ گئے اور درخت کے قریب چاہ کے کھا لیا. ٹھیک، یہ کیا ہوا؟ تقوی کا وہ مرتبہ جو تھا جو خدا چاہتا تھا. وہ کبھی کبھار ہم اپنوں کو کہتے ہیں سرکار آپ سے تو یہ توقع نہ تھی. اللہ اکبر، یہ زاویہ تھا. ویسے تو بالکل آپ 100%، لیکن آپ سے توقع اس سے بڑھ کر تھی. یہ وہ ہے، اسے کہتے ہیں ترک اولا. میں نے ترک اولا بڑے آسان لفظوں میں سمجھا دیا، میں آگے جا رہا ہوں. تو اس لیے نہیں کہ پہلے نمبر پہ آئے، نہیں، اگر فاضلہم الشیطان، اگر انہوں نے وہ جو ہم چاہتے تھے نہیں ہوا، تو اب آپ جائیے یہاں سے، اس جنت سے باہر جائیے. یعنی اگر وہاں ہیں تو تقوی کی بنا پر ہیں، لیکن اگر ایک قدم بھی آپ تقوی سے پیچھے تو مقام سے پیچھے. یہ اصول پروردگار ہے. میں نے حضرت آدم کی مثال دی، کتابیں بھری ہوئی ہیں کہ مختلف انبیاء سے ترک اولا ہوا تو پھر جو مقام اور اسٹیٹس تھا اس میں کمی آئی. اس کا مطلب خدا کے ہاں عزتوں کا معیار یہ نہیں ہے کہ یہ میرا قریبی ہے، یہ میرا رشتہ دار ہے، اس کو میں نے پہلے خلق کیا، یہ بعد میں آتا ہے دوسرے نمبر پر. نہیں نہیں، جس کا تقوی زیادہ وہ اتنا آگے ہے. تو اب آپ مجھے ذرا یہ بتائیے گا کہ ختمی مرتبت کو جو مقام اللہ نے عطا کیا ہے، سمجھتے ہیں ان کا مقام؟ کبھی 17 ربیع الاول پہ انشاءاللہ موقع ملا تو فقط ایک جملہ یہاں پر عرض کر دیتا ہوں کہ ایک طرف پوری مخلوق الہی کو رکھیں اور دوسری طرف ذات ختمی مرتبت کو رکھیں، پھر کہیے گا جناب ان دونوں میں تناسب کیا ہے، ان دونوں میں نسبت کیا ہے؟ تو جواب ملے گا کہ اگر یہ نہ ہوتے تو کچھ نہ ہوتا، کچھ نہ ہوتا. لیکن کیا یہ جو اسٹیٹس ملا ہے کہ پوری کائنات ان کی محبت میں بنا دی، یہ کس لیے؟ خدا کا دل چاہ رہا ہے؟ یہی تو وہ عقیدہ ہے جس پر میں اور آپ کھڑے ہیں، کہ ایسا نہیں ہے کہ خدا قادر ہے، رحمان ہے، رحیم ہے، تو اس کا یہ مطلب ہے کہ ایسا کام کر جائے کہ جو بظاہر عجب لگے. میں رک رہا ہوں، اس لیے خدا قادر ہے، یہ قدرت ہے لیکن زاویہ عدل میں. معاف کیجئے گا، رات کے وقت میں ایسی بحث چھیڑنی نہیں چاہیے. خدا سلامت رکھے. بھئی یہی تو فرق ہے آپ میں اور غیروں میں. ہم کہتے ہیں وہ ہے رحیم، وہ ہے غفور، وہ ہے قادر، لیکن پہلے ہے عادل. پہلے عادل ہے. نہیں سرکار، یہ بھلے کتنا بھی بڑا گناہگار کیوں نہ ہو، ہمارا پیارا ہے، ہمارا نور نظر ہے،
अरे सरकार जरा साथ तो दीजिएगा नतीजे में। दूसरा जाविया अर्ज करना चाह रहा हूं, यानी ये कुछ कहना चाह रहा हूं आपकी खिदमत में, भाई खुदा की, मैंने जुमला किया, खुदा की रिश्तेदारी तो है नहीं, वो रिश्तेदारी का सिलसिला नहीं है। लिहाजा हमारे यहां तसव्वुर नहीं, और कुरान भरा हुआ है, जाकर देखिएगा, खुदा ने यहूदियों के इन अकायद को बुरा कहा, इसलिए कि आज भी आपको यह मिलेगा जो उन्होंने दुनियावी कवानीन बनाए तौरात से हटकर, उसमें भी आपको मिलेगा, यहूदी गलती करे मुआफ है, हां अगर गैर यहूदी गलती करे सजा मिलेगी, बल्कि डबल मिलेगी। आपका अगर किसी मजहब से ताल्लुक ना हो, आपकी अकल इसको कबूल नहीं करेगी, क्यों भाई, ये कोई आसमान से नाजिल हुआ है? हम तो कहते हैं आसमान से नाजिल हो जाए तब भी ये मबना नहीं है। अल्लाह अकबर, ये कह तो देते हैं हम कि आसमान से नाजिल हुआ है, यानी क्या मतलब, मुआशरा समझता है कि जो आसमान से नाजिल हो जाए भले गलती करे, भाई हमारा यही तो मबना है, आसमान से नाजिल होने वालों ने तो बताया कि मासूम होना जरूरी है। अल्लाह अकबर, सलाम भेजिएगा मोहम्मद वाले मोहम्मद, सल्ले अला मोहम्मद वाले। अब अजीजा ने गिरामी कदर में नतीजे के बिल्कुल करीब आ गया, खुदा की किसी से रिश्तेदारी नहीं है, खुदा के हां मेयार तकवा है, चाहे कोई कितना ही बड़ा स्टेटस ले जाए, तकवा बेहतरीन मंजिल। तो चाहे खत्मी मर्तबत की जाते गिरामी, ये स्टेटस, ये मकाम मर्तबा, ये खुदा का और उनका आपस का मामला है, लेकिन जो रसूल ने हमें बताया है, जो कुरान ने हमें बताया, इन अकरमकुम इंदल्लाह अतकाकुम, सबसे बड़ा मुत्तकी खुदा के नजदीक सबसे बड़ा इज्जतदार है, किसी को कोई मकाम और मर्तबा नहीं देता मगर पहले उसका तकवा चेक करता है। अब तनासुब बना देता हूं, नतीजा आपके हाथों में। बीबी, ये बिहार में तीन तरह से रिवायात हैं, निचोड़ दे रहा हूं, रिवायत पेश करना मकसूद नहीं है, रिवायत से एक इस्तेफादा होगा। बीबी घर में काम करती थी, बड़े लोग सुने गौर से, बीबी घर में काम करती थी, समझ रहे हैं किसकी बेटी है, कायनात पर जिसका इख्तियार है, जो चाहे करे, पसंद यह है कि बेटी घर में काम करे। हाथों में छाले आते थे क्योंकि चक्की चलाती थी, सुनिएगा, चक्की चला रही है ना, चक्की चल रही है, अच्छा कोई काम याद आया तो उठ के उस काम के लिए गई, तो गौर फरमाइएगा। अब रावी कहता है कि बीबी तो चली जाती थी, चक्की चल रही है, अल्लाह अकबर, चक्की चल रही है, एक दूसरी रिवायत, थक गई काम से, तो हमारे यहां और आपके यहां थकने के बाद गफलत की नींद होती है, ये हमारी जिंदगी है कि ढेर हो के गिर गए, लेकिन बीबी फारिग होने के बाद वजू कर रही हैं। और मैं माजरत के साथ मैं मिंबर पर बैठा हूं, लेकिन जो मेरा अकीदा है ना, अगर मैं उसको लव अल्फाज देने लग जाऊं, ये वजू करना क्या है, अल्लाह अकबर, मैं और आप वजू करते हैं ताकि तहारत आ जाए, बीबी वुजू करके वुजू को इज्जत बख्श रही है। अल्लाह सलाम भेजिएगा मोहम्मद वाले मोहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्ले अला मोहम्मद वाले, वुजू की इज्जत हो गई, बीबी वुजू करके आई है, जा नमाज पे आई है तस्बीहात में। दूसरी मिसाल, अच्छा थका हुए बंदा है तो आंख लग गई ना, मैं और आप अगर तस्बीह करते हुए सो जाएं, तस्बीह हाथ से गिर जाएगी, बीबी सो गई, तस्बीह चल रही है, चक्की भी चल रही थी, तस्बीह चल रही है,
بچوں کو جھولا جھولاتی تھی. اللہ اکبر. حسن و حسین, شہزادی زینب, شہزادی ام کلثوم, چکی, یہ چل رہا جھولا. اچھا اٹھ کے چلی گئیں, جھولا چل رہا ہے. اب یہ روایات بہار کے اندر آپ جا کر مطالعہ کر لیجئے گا, آپ تو اردو میں ٹرانسلیشن بھی آ چکا ہے, کتابیں آپ کو مل جائیں گی, کہ اس طرح کے کئی کام ہیں, کام کہ جو سیدہ کر رہی ہوتی تھی, اور اگر سیدہ اس کام سے کسی اور کام کی طرف چلی جائیں جبکہ چاہتی ہوں, جبکہ چاہتی ہوں, آپ ضائع مت کیجئے گا الفاظ, جبکہ چاہتیوں کہ یہ کام چلتا رہے, چاہت ان کی ہے, پورا کوئی اور کر رہا ہے. اللہ اکبر. ہمارے کام نہیں ہے اس طرح سے, اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے کاموں میں اور آپ کے کام, ان کے کاموں میں ایک فرق ہے, نمایاں فرق ہے, اور ان کے کاموں کو خدا دیکھ کر یہ کہہ دیتا ہے کہ ما تشاؤنا الا ان یشاء اللہ. اس کے اندر لفظ استعمال ہوا مشیت, مشیت کا ترجمہ ہے چاہنا. میں نے کہا اگر بی بی چاہتی ہوں تو بی بی ہٹ جائیں کام چلے گا. اور جا کر دیکھیے گا, یہ میں نے بی بی کی مثال دی ہے, لیکن یہ 14 کے 14 ایسے ہیں. 11ویں امام کے سامنے راوی بیٹھا ہوا تھا, راوی خط کا جواب, خط کا جواب لکھ, مولا خط کا جواب دیجئے. مولا نے قلم اٹھایا, لکھنے لگے, کسی نے آواز دی, مولا اندر گئے, قلم لکھ رہا تھا. یہ قلم کیوں لکھ رہا ہے؟ یہ چکی کیوں چل رہی ہے؟ یہ تسبیح کے دانے پھر بھی کیوں روانی میں ہیں؟ یہ جھولا رک کیوں نہیں رہا؟ اس لیے کہ یہ وہ ہیں جن کی نظر میں خدا کے ہاں اکرم کی منزل کو پانے کے لیے اتقے زندگی ضروری ہے. اللہ اکبر. یعنی اتقا کی اس منزل پر ہیں کہ اب خدا نے ان کے کاموں کو اپنا کام بنا لیا. عزیزان گرامی قدر, میں نتیجے کے اندر آ چکا ہوں, بالکل آخری الفاظ کے قریب ہوں. میں نے تیسری آیت پڑھی ہے سورہ مبارک دہر سے, یہ وہ ہیں کہ جو اتقا کی اس منزل پر ہیں کہ خدا نے ان کی مرضی کو اپنی مرضی بنا لیا. اس لیے کہ خدا کی کسی سے رشتہ داری ہے؟ یہ تو میں پہلے ہی آپ کی خدمت میں طے کر چکا کہ ایسا تو نہیں ہے, بلکہ انہوں نے یہ مقام حاصل کیا ہے, ورنہ کمال نہیں کہلائے گا. بیٹھے بٹھائے کسی کو بٹھا دینا, اللہ اکبر, بھئی کسی کو بھی بٹھا دیجیے, آپ کی مرضی ہے, اترتا ہے یا نہیں؟ بھئی خدا چاہتا تو کہہ دیتا کہ خدا کے نزدیک عزت ہے علی کی, خدا کے ہاں اکرم وہی ہے جو نبی ہے. آپ آگے بڑھ جاتے, کہہ دیتے مجھے بنا دیتے نبی, تو میرا بھی اسٹیٹس بڑھ جاتا. بھئی خدا کے ہاں اکرم وہ ہے جو رسول ہے, آپ کہہ دے جناب مجھے رسول بنا دیجئے, میرا بھی اسٹیٹس بن جائے گا. نہیں, خدا کے ہاں عزت اس کی ہے جو متقی ہے. اب پہلے متقی بنو پھر بیٹھو. اللہ اکبر. پھر آؤ, خدا نے صفات کو مبنا قرار دیا ہے, نام نہیں رکھے قرآن میں. اگر کوئی اس صفت پر پورا اترتا ہے تو دنیا میں ہو سکتا ہے کہ اس کا اسٹیٹس نہ بن پائے, میرے نزدیک بن گیا. اور اگر کوئی ان صفات پر پورا نہیں اترتا تو چاہے کہیں بیٹھ جائے, کسی بھی مقام پر آ جائے, خدا کے نزدیک معیار تقویٰ ہے. اب سمجھ میں آیا کہ آپ نے سنا کہ علی کا فلاں لقب ہے تو وہ لقب آپ کو کہیں اور مل جائے گا. علی کا یہ لقب ہے تو پتہ چلا یہ لقب ہمیں وہاں بھی ملا. دو لقب ہمیں چوری ہوتے ہوئے نہیں ملے, ایک ابو تراب, ایک امام المتقین.
اس کی وجہ یہ ہے کہ امام المتقین بننے سے پہلے خود ذات میں متقی بننا ضروری ہوتا ہے۔ اب سمجھیے گا عزیزان گرامی قدر، یہ سیدہ ان افراد میں سے ایک فرد ہے جنہوں نے اپنی مرضی کو خدا کی مرضی میں فنا کر دیا۔ یہ سورہ مبارک دہر کی اس آیت کا خلاصہ تھا۔ اب میں مصائب کے بالکل قریب رہ گیا، پہلے والے جملے کو دہراؤں گا، نتیجہ آپ کے حوالے ہو جائے گا۔ یہ ہستی وہ ہے سیدہ شہزادی کونین، نبی کی اکلوتی بیٹی، وہ ہستی ہے کہ جس نے اپنی مرضی کو خدا کی مرضی میں فنا کر دیا، اور ایسا فنا کیا کہ عمل کے دوران خدا نے قرآن میں گواہی دے دی کہ تم نے اپنی مرضی کو سامنے رکھا ہی نہیں، تمہاری کوئی مرضی ہے نہیں، تم نے اپنی مرضی کو میری مرضی کے حوالے کر دیا، تم نے اپنی مرضی کو ہماری مرضی میں فنا کر دیا، اسی لیے اب تمہارا ہر کام ہمارا کام ہے۔ تسبیح چلاؤ ہم چلائیں، چکی چلاؤ ہم چلائیں، جھولا جھولے ہم جھلائیں گے۔ کیوں یہ کیوں ہو رہا ہے بھائی؟ اپنی مرضی سے کوئی کام کریں تو رکاوٹ ہو نا۔ اب کہیں کہیں تو عجب ہو جائے، بظاہر دکھ نہیں رہے مقدمات ایسے، لیکن اگر یہ کہہ دیں کہ جوڑے چاہیے، درزی کے پاس ہیں، کیا مگر کسی دنیاوی غیر معصوم درزی کی یہ مجال ہے کہ وہ عصمت کا لباس بنا سکے؟ اسی لیے تو نہج البلاغہ نے میرے مولا نے کہا نا، غلطی کی تم نے وہ کرتا پہن لیا کہ جو تمہارے سائز کا نہیں تھا۔ اللہ سلام بھیجئے گا محمد و آل محمد۔ مشیت خدا کے حوالے کر دی تو اب خدا نے اپنی مشیت ان کے حوالے کر دی۔ اب آخری جملہ، یہاں سے لے کر یہ میرے نوجوان بیٹھے ہوئے ہیں، آخر میں جو بزرگان بیٹھے ہوئے ہیں، دل پر ہاتھ رکھ کر اگر میں غلط کہوں یہیں سے ٹوکیے گا۔ معیار سمجھ میں آیا؟ جال حق و زحق الباطل کا، خدا حق، رسول حق، قرآن حق، دین حق، علی حق، زہرا حق۔ معیار سمجھ میں آیا؟ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم کا، خدا کی کسی سے رشتہ داری نہیں ہے، آسان۔ معیار سمجھ میں آیا؟ ما تشاؤون الا ان یشاء اللہ کا، بنا بر تقوی انہوں نے اپنی مرضی کو خدا کی مرضی کے حوالے کر دیا۔ اب خدا نے ان کو جو مقام دیا ہے نا، وہ کس بنا پر دیا؟ ان کے تقوی پر۔ اب خدا ان کے قصیدے گا رہا ہے۔ اہل بیت کی آخری جملہ، اہل بیت کی غلامی کرتے کرتے، اہل بیت کے دروازے سے کھاتے کھاتے، اہل بیت کی عطاؤں کے سائے میں زندگی گزارتے گزارتے، اتنی غیرت ہم میں بھی آ گئی ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ کس کی عزت خدا کے ساتھ ہے، خدا کے ہاں ہے اس کی عزت کرتے ہیں، جس کی عزت خدا کے ہاں نہیں ہے نہیں کرتے ہیں۔ ہمارا معیار خدا ہے، خدا کا معیار تقویٰ تھا، ہمارا معیار خدا ہے۔ بھئی خدا نے کہا یہ رسول سب سے افضل، ہم نے مان لیا۔ خدا نے کہا رسول کے بعد علی اتقا، اس کو کہنے کی ضرورت نہیں، ہم نے مان لیا، تو مانے نہ مانے علی علی ہے۔ اب اسی خدا نے کہہ دیا کہ اے فرشتو وہ دیکھو محراب عبادت میں میری کنیز مجھے سجدہ کر رہی ہے۔ مریم کو ایک فرشتہ آ کر کہتا تھا ان اللہ اصطفاکی وطہرکی
وصطفیٰ کی علی نساء العالمین، میری کنیز کو 70,000 فرشتے ہر وقت عبادت کہتے ہیں، اے زہرا ان اللہ اصطفیٰ کی وطہر کی وصطفیٰ کی علی نساء العالمین، یہ کون کہہ رہا ہے؟ رسول کہہ رہے ہیں، جس طرح زمین والوں کے لیے ستارے چمکتے ہیں اسی طرح آسمان والوں کے لیے زہرا کی عبادت کی جگہ منور رہتی ہے، آسمان والے اس زہر سے، لفظ زہرا ہے نا، اس سے ضیا لیتے ہیں روشنی، ان سے خدا کی نگاہ میں شہزادی کا مقام ہے، بس ہمارے لیے معیار خدا ہے، ہماری بھی کسی سے رشتہ داری، اسی لیے کامل الزیارہ میں شیخ ابن قولوے نے روایت لکھی کہ قیامت کے دن جب سارے انسان جمع ہو جائیں گے، سورہ مبارک یاسین، تو بعث رسول اللہ امیر المؤمنین الی فاطمہ، تو اللہ کے رسول کہیں گے اے علی جاؤ فاطمہ کو لے آؤ، کیوں؟ تاکہ فاطمہ مقام شفاعت پر آ کر شفاعت کرے۔ دو عقد ہیں، اب میں ماں صاحب کی منزل میں ہوں، دو عقد ہیں، ایک عقد خود رسول نے جناب علی اور جناب زہرا کا پڑھا ہے، لیکن اسی رسول نے یہ کہا کہ اللہ نے علی کا عقد زہرا سے پڑھ دیا، یہ جو رسول نے پڑھا حق مہر کیا تھا؟ علی کی کل ملکیت میں سے آدھا، ایک زرہ تھی ایک تلوار، تلوار جہاد میں کام آنے والی شے تھی وہ رکھی، زرہ بیچ کے مہرے سیدہ ادا ہوا، یہ دنیا کا، خدا نے جو پڑھا اس کا رسول نے پوچھا بیٹی مہر میں کیا چاہیے؟ یہ بہت اہم نقطہ، کبھی کبھار لڑکی کا باپ اپنی مرضی سے مہر طے کر لیتا ہے، یہ ساری مرضی لڑکی کی ہوتی ہے، اگر وہ راضی نہیں ہے شادی صحیح نہیں، مہر نکاح سے پہلے طے ہونا چاہیے، لڑکی کو پتا ہونا چاہیے کہ آپ کا یہ مہر ہے، آپ اس مہر پہ راضی ہیں، اگر وہ راضی ہیں تو نکاح ہو جائے گا۔ سیدہ سے پوچھ رہے ہیں ختمی عمر، آپ کا مہر کیا ہو، اختیار دیکھ رہے ہیں کیا ہے، جانتے کیا مانگا؟ کہا بابا مجھے حق شفاعت چاہیے۔ اب یہاں سے لے کے آخر تک جو بیٹھے ہیں، خدا کا شکر ادا کریں، بی بی کا فرش عزا آپ کو نصیب ہو رہا ہے، خدا کا شکر۔ اور میں بہت زیادہ دعائیں ان مومنین کے لیے کہ جو بی بی کے ذکر کو احیا کرتے ہیں، منعقد کرتے ہیں، ماحول بناتے ہیں بی بی کے ذکر کے لیے۔ بی بی اس امت کی کیا پرواہ آپ کو، آپ کے ساتھ کوئی بھلائی ہوئی؟ آپ کہیے گا کہ علم میں نہیں ہے تو ایسا تو میں نہیں مانوں گا، وہ بی بی جو علی جیسے عالم سے یہ کہے بیٹھو تو بتاتی ہوں کیا ہو چکا ہے کیا ہوگا، اسے پتا ہے میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے، کہ بابا آپ کی امت کی شفاعت کا حق مجھے دے دیجیے، یہ میرا حق مہر ہے، خدا سے مجھے دلوائی۔ اور اب اس روایت سے جوڑیے کہ رسول اللہ مولا علی کو بھیج کر کہہ رہے ہیں جاؤ زہرا کو لے آؤ قیامت میں، تاکہ وہ مقام شفاعت پر حاضر ہو کے شفاعت کریں، اور جب بی بی کی سواری آئے گی تو آواز آئے گی یا اہل محشر غضوا ابصارکم ونکسوا اناقکم، اے اہل محشر اپنی نگاہیں جھکا لو، نبی کی بیٹی آ رہی ہے۔ آپ میں سے جو مصیبتوں کو اور مصائبوں کو سنتے ہیں نا، وہ اس جملے کی گہرائی تک پہنچ جائیں گے،
شریعت کا نفاذ دنیا میں ہے آخرت میں نہیں ہے، لیکن خاندان اہل بیت کی عزت قیامت میں بھی ہے. نامحرم پر نگاہ ڈالنا حرام ہے. یہ دنیا میں ہیں، ہم شریعت میں ہیں، اس کے قوانین ہیں، لیکن اہل بیت اس سے بالا تر ہیں. اب ذرا دل پر ہاتھ رکھ کر ضرور سوچئے گا، خود فاطمہ کیا سوچتی ہوں گی جب لوگ زینب کو دیکھ رہے تھے بھرے بازار و دربار میں. اللہ اکبر، چاؤ درے تطہیر کی پلی بڑی. اب بی بی کی سواری اہل محشر کے درمیان سے آ رہی ہے، شفاعت لینے کے لیے آپ فرش عزا پر بیٹھیں، اس نیت سے بیٹھیں کہ جب کسی بھی امام معصوم کی مجلس عزا ہوتی ہے شہزادی آتی ہے نا، لیکن آج شہزادی کی شہادت کی مجلس ہے، تو یہاں سب امام آئے ہوئے ہیں، رسول اللہ آپ کا پرسہ لیں گے، تو دو قطرے اگر آنکھوں میں آ جائیں امام زمانہ راضی ہو جائیں، اور کیا چاہیے عزیزو. بس ایک مرتبہ سواری چلے گی، اور وہ حدیث جو رسول اللہ نے زندگی میں ارشاد فرمائی، اول من داخلت فی الجنہ فہی الفاطمہ، سب سے پہلے اللہ جسے جنت میں داخل ہونے کی اجازت دے گا وہ میری بیٹی فاطمہ ہے. لہذا جنت کی طرف بی بی بڑھیں گی، آواز آئے گی اے میری حبیبہ یہ جنت ہے، آپ چلی جائیے، سب سے پہلے آپ کو حق ہے. بی بی آپ چلی جائیے. نہیں، شیخ صدوق علیہ الرحمہ نے لکھا ناکہ چلے گا، سواری رکے گی، اور ایک مرتبہ بی بی اپنے آپ کو ناکے سے گرا دیتی ہے. اجرکم علی اللہ، خدا آپ کے آنسوؤں کو قبول کرے، آپ کی عبادتوں کو قبول کرے. عجب نہیں جواب آئے، یہ مجھ حقیر کے جملے ہیں. بی بی کہتی کہ ہاں میں چلی جاتی جنت میں اگر میرا محسن مارا نہ جاتا. اجرکم علی اللہ، خدا سلامت رکھے. ابن قالوے نے کامل الزیارت کے اندر یہ روایت لکھی، قیامت میں سب سے پہلے جس مظلوم کا فیصلہ ہوگا وہ بچہ ہے کہ جو شکم مادر میں مر گیا تھا. اللہ اکبر، اللہ اکبر. جناب خدیجہ دعائیں دے گی نا، پروردگار اس بچے کا فیصلہ ہو جائے. اللہ کے رسول نے نام رکھا تھا نا محسن، محسن نام رکھا اس بچے کا. دروازے اور دیوار کے درمیان، میں ساری مصیبتیں تو نہیں پڑھ پاؤں گا، میں چند ایک جملے پیش کر رہا ہوں، رسول اللہ کی بارگاہ میں پیش کروں گا، امام زمانہ کی بارگاہ میں پیش کروں گا، مجلس تو ختم ہو چکی، خدا قبول فرمائے. در و دیوار کے درمیان آ گئی نا بی بی، ذرا تھوڑی دیر ایک قدم پہلے چلیے گا، دنیا کا کوئی ایسا لیڈر ہو جس کے بڑے احسان ہوں اپنی قوم پر، اگر اس کی ایک بیٹی ہو، کیا وہ بیٹی اپنے آپ کو اکیلا محسوس کرے گی؟ میرے بابا نے اتنے احسان کیے ہیں سب پر، میرے بابا کے جانے کے بعد یہ قوم آ کر کہے گی اے نبی کی بیٹی اپنے آپ کو اکیلا مت سمجھیے گا، ہم آپ کے ساتھ ہیں. لیکن میں دکھی دل سے کہوں گا کہ ہاں آئے تو صحیح لیکن آگ لے کر آئے، لکڑیاں لے کر آئے جلتی ہوئی. اور عزیزوں میں آپ کی خدمت میں ایک حقیقت کو کہتے ہوئے آگے بڑھ جاتا ہوں، آپ بھی جانتے ہیں تلوار کا زخم اتنا گہرا نہیں ہوتا ہے جتنا زبان کا زخم ہے. بی بی نے پوچھا تھا آنے والے سے کیا تو میرے دروازے کی حرمت کو نہیں جانتا کہ یہاں رسول اللہ کھڑے ہو کر سلام کیا کرتے ہیں، کیا تو نہیں جانتا کہ اس گھر میں حسن اور حسین رہتے ہیں؟ تو یہ جو اگلا جملہ ہے نا یہ اس تلوار سے زیادہ گہرا ہے، زخم سے زیادہ گہرا ہے. وہ کیا ہے؟ وہ ان چاہے حسن اور حسین رہتے ہوں میں گھر کو گھر والوں سمیت جلا دوں گا. میں ساری روایتیں جو میرے ذہن میں جن کو میں نے دیکھا سب کو جمع کر کے ایک خلاصہ آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں. یہی تو ہوا نا نبی کی بیٹی کے دروازے پر، ورنہ مجھے بتائیے گا. شہید مطہری نے کتاب میں لکھا بی بی اپنے بابا کے بعد بس روتی رہی. بس روتی رہی کیا مطلب؟ بس روتی رہی، روتے ہوئے چلی گئی اس دنیا سے. تو جو کہتے تھے کہ نہیں روئی انہوں نے بھی کم از کم لکھا کہ 6 مہینے زندہ رہی.
مصائب جو نہیں ہوئے تو انہوں نے بھی لکھا کہ چھپ. اچھا رونے کا کوئی انکار نہیں کرتا کہ روتی تھی, اس لیے کہ انہی کتابوں میں یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ جھکی ہوئی گردن کے ساتھ علی نے آ کر کہا تھا فاطمہ مدینے والے کہہ رہے ہیں رونا بند کر دیجیے. اللہ اکبر اللہ اکبر. میں آخری منزل کے قریب آ گیا آخری منزل کے قریب آ گیا. رونا بند کر دیں. جانتے ہیں جناب زہرہ نے کیا جملہ کہا تھا؟ کہا مدینے والوں سے کہہ دینا علی اب نبی کی بیٹی زیادہ دن تمہیں پریشان کرنے والی نہیں ہے, نبی کی بیٹی ان قریب چلی جائے گی. اس کیفیت میں کہ جہاں پسلی ٹوٹ چکی اللہ اکبر, جہاں محسن جا چکا, جہاں حرمت پامال ہو چکی. میں جملے نہیں کہہ سکتا لیکن آپ نے سنا تھا کہ کربلا میں 4 سال کی بچی کے گوشوارے چھینے گئے تھے. آپ نے سنا کہ حسین کی لخت جگر سینے پہ سونے والی سکینہ کو تماچا پڑا, نہیں تماچا نہیں تماچے پڑے. یہ سب کچھ ہوا ہے, یہ سب کچھ ہوا ہے. چھٹے امام نے کہا تھا کہ یہ واقعہ جو ہماری جدہ سے ہوا یہ کربلا کے واقعے کی بنیاد تھی. ان سب مصیبتوں کے بعد نبی کی بیٹی کھڑے ہو کر یہ کہتی ہے یا فضا این ابو الحسن, اے فضا میرے مجھ پر تو دروازہ گر گیا, میرا پہلو شکستہ ہو گیا, میرا محسن مر گیا, لیکن میں نے اب دیکھا علی کہاں ہیں, علی کہاں ہیں. فضا نے کہا بی بی کیسے بتاؤں, علی کے گلے میں رسی ہے, مدینے کی گلیوں میں گھسیٹا جا رہا. بی بی گئی ہیں, چاہتی تھی علی کو نہ جانے دیں, عباس سے پکڑا. عباس نے کہا کہ کمر کے پٹکے میں بی بی کا ہاتھ تھا, علی کو لے جانے نہیں دوں گی, یہ شوہر کی حفاظت نہیں ہے امام کی حفاظت ہے. چھٹے امام سے کسی نے پوچھا تھا آخری منزل ہے, کہا مولا حکومتوں کے حالات تو بدلتے رہے نا, تو گورنروں کا وظیفہ بند ہو گیا تھا, ایک شخص کا وظیفہ چلتا رہا, اسے بعد میں بھی وظیفہ ملتا رہا, یہ کس چیز کا وظیفہ تھا, کیوں ملتا رہا؟ چھٹے امام رو کر کہتے ہیں اس شخص کو اس تازیانے مارنے کا وظیفہ ملتا رہا جو تازیانہ اس نے ہماری جدہ زہرا کو مارا تھا. اپنے استاد محترم سے حدیث کو نقل کرتا ہوں, علی نے غسل دیتے وقت یہ منظر دیکھا تھا تو چیخ مار کے روئے, ایسا لگ رہا تھا بازو پر کوئی سیاہ کپڑا بندھا ہوا ہے. اللہ اکبر. بس عزیزو ہاتھ چھٹ گیا, بی بی چلی گئی قبر رسول پر اور کہنے لگی اگر تم نے علی کو نہ چھوڑا نا تو میں خدا کی بارگاہ میں شکایت کروں گی, اپنے بالوں کو پریشان کروں گی. میں جملے نہیں کہہ سکتا کہ چادر اتار دوں سر سے نا, میں بالوں کو پریشان کروں گی. سلمان دوڑتے آئے, اے بی بی علی نے بھیجا ہے, بدعا نہ کیجئے گا. بی بی نے کہا آمنا وسلمنا, میں نے تسلیم کیا, میں نے اپنے مولا کی اطاعت کی, بدعا نہیں کروں گی. مسجد میں آئی, علی کو ساتھ لیا, گھر آ گئی. میں بی بی کو ہاتھ جوڑ کر فقط ایک جملہ کہنا جا رہا ہوں, شہزادی آپ اپنے امام کو بچا رہی تھی نا, آپ کا امام خیر و خیریت سے بچ گیا ہے, آپ لے کر آ گئی ہیں اپنے گھر. ذرا بی بی کربلا میں وہ منظر تو آپ کو یاد ہوگا جب 70 قدم کے فاصلے سے آپ کی بیٹی زینب کبریٰ اپنے امام آپ کے لخت جگر حسین کو اس عالم میں دیکھ رہی تھی, شمردار کنجر سے وار کیے جا رہا تھا, آپ کی بیٹی دعائیاں دے رہی تھی, ارے زہرا نے اسے چکیاں پیس کے پالا ہے, اسے اس طرح نہ مارا. الا ولعنت اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون. بار الہ تجھے واسطہ ہے عظمت سیدہ کا, تجھے واسطہ ہے حق زہرا کا. یہ پرسہ رسول اللہ کی بارگاہ میں, امیر المومنین کی بارگاہ میں, امام زمانہ کی بارگاہ میں ہم پیش کر رہے تھے, منتظمین جنہوں نے انتظام کیا, یہ مومنین جو شریک ہوئے اس
ذکر میں. خدایا سب کی عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. یہ معرفت جو بھیک ہے اسی فرش عزا کی, اس فرش عزا کے حق کا واسطہ وہ معرفت ہمیں عطا فرمائے. خاص طور پر دشمنان اسلام اور دشمنان اہل بیت کی جو کوششیں اور کاوشیں ہیں کہ مخلوق کے درمیان اور اہل بیت کے درمیان فاصلہ کر دیا جائے, خدایا اس فاصلے کو دور فرمائے اور ہمیں اہل بیت کی معرفت عطا فرمائے. سیدہ کے حق کا واسطہ پروردگار, کائنات میں جہاں جہاں ذکر سیدہ ہو رہا ہے مومنین کی جان و مال و عزت و آبرو کی حفاظت فرمائے. یہ نوجوانان جن کے تعاون سے فرش عزا بچھا, سیدہ کی جانب سے بہترین اجر عطا فرما. سب پڑھنے والوں کا پڑھنا, سننے والوں کا سننا اپنی بارگاہ میں قبول فرما. خدایا یہ مجلس عزا بطور پرسا امام زمانہ کی بارگاہ میں ہم پیش کر رہے تھے, ہمارے مولا و آقا کو ہم سے راضی و خوشنود فرما, امام کے ظہور میں تعجیل فرما, ہمیں امام کے آوان اور انصار خاص میں شمار فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. ما شاء الله لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. تمام عبادتوں کی قبولیت کے لیے, اس مجلس عزا کی قبولیت کے لیے, جن مومنین نے اس مجلس عزا کے انعقاد میں تعاون کیا ان کے اس عمل کی قبولیت, مرحومین کی مغفرت کے لیے, دعاؤں کی قبولیت کے لیے, الغرض سب حاجتیں جو آپ کے اور میرے دل میں ہیں سب کی قبولیت کے لیے ایک مرتبہ بہترین درود ہدیہ کیجئے گا. محمد و آل محمد, اللہم صل علی محمد. ماتم سیدہ, فاطمہ زہرا فاطمہ زہرا فاطمہ زہرا فاطمہ زہرا فاطمہ زہرا فاطمہ زہرا زہرا فاطمہ زہرا. جزاک اللہ تمام مل گیا. ماں زہرا فاطمہ زہرا فاطمہ. یقین جانے سوچ کے کچھ اور آیا تھا, دل کر رہے میں صاحب کے دو تین بند سناؤں پھر اس کے بعد مل کے صاحب الزمان کی بارگاہ میں, امام زمانے کی بارگاہ میں پرسا پیش کریں گے. جو دے سے چھپائے ہیں تنہائی میں کنیز کو اپنی بتائے ہیں. محسوس کرے گا کیا مصائب ہوں گے جو مولا علی سے چھپائے جناب فضا کو بتائے گئے کہ بتول رو فیضا کو یہ بتاتے ہوئے بتول رو پڑی فیضا کو یہ بتاتے ہوئے کہ حسن نے دیکھا ہے مجھ کو حسن نے دیکھا گے مجھ کو تماشا
بطول رو پڑی فیضا کو یہ بتاتے ہوئے کہ بطول رو پڑی فیضا تاتے ہوئے مصائب کو محسوس کرے گا. یقین جانے بہت جلدی سے یام فاتحے بھی گزر رہے ہیں, نہ جانے اگلے برس کون ہو. میں دو تین بند مصائب کے آپ کو سناتا ہوں. کہ بطول رو پڑی فیضا کو یہ بتاتے ہوئے اب الحسن کو تھا پٹکے سے میں نے تھاما ہوا, اب الحسن کو تھا پٹکے سے میں نے تھاما ہوا مگر لئی اس طرح مارا زمین پہ گئی فیضا میں لڑکھڑا تے ہوئے کہ بطول رو پڑی فیضا کو یہ بتاتے ہوئے بطول رو پڑی فیضا یہ بتاتے ہوئے بطول رو پڑی فیضا کو یہ بتاتے ہوئے. بند پیش کر رہا ہوں, رجوع رونے آئے وہ پرسا دیں بی بی سی ادھا کو کہ وہ مجھ سے چھپ کے میری بے کسی پہ روتا ہے, ارے خیال رکھنا یہ نازک مزاج بیٹا ہے کہ میرے جنازے میرے جنازے سے شبیر کو ہٹا بطول رو پڑی فیضا کو یہ بتاتے ہوئے بطول رو پڑی فیضا یہ بتاتے ہوئے کہ جو مجھ پہ گزری ہے مجھ سے نہ ہو سکے گی بیان کہ وہ دیکھو ابھی ہے دیوار پر لہو کے نشان میں دیکھتی ہوں انہیں روز آتے جا بطول رو پڑی فیضا کو یہ بتاتے ہوئے. مل کے صاحب زمان کی بارگاہ میں الامان الامان یا صاحب زمان الامان الامان. جواب دے کے مومنی صاحب الزمان کی بارگاہ میں الامان الامان صاحب الزمان الامان
صاحب زمان الامانل یا صاحب زمان ٹوٹی ہوئی ہے آج بھی ٹوٹی ہوئی ہے آج بھی زہرا کی پسلیاں الامان الامان یا صاحب زمان الامان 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 یا صاحب زمان الامان الامان یا صاحب زمان حق مانگنے جو فاطمہ دربار میں گئی حق مانگنے جو فاطمہ دربار میں گئی بیٹھے رہے تھے لوگ کسی نے بیان کی زینب کی ماں کھڑی رہی زینب کی ماں صاحب زمان
भाग गया। साइन साइन होती रही खड़ी सारा दरबार में, होती रही खड़ी सारा दरबार में, रोती रही खड़ी सहरा दरबार में, रोती रही खड़ी सहरा दरबार में, रोती रही खड़ी सहरा दरबार में, रही खड़ी जारा दरबार में, होती रही खड़ी जारा दरबार में, न जाने के के टुकड़े हवा में उड़ा के हंसने लगा, रसूल जाजी से मुस्ता फिर ऐसे कहने लगा, बताओ कौन सी, बताओ कौन सी जागीर है तेरी जारा दरबार, होती रही खड़ी जारा दरबार में, होती रही खड़ी जारा दरबार में, हसन हुसैन से सच्चे गवाह भी झूठे के टुकड़े हवा में उड़ा के
खड़ी खड़ी दारा पर दरबार में होती रही खड़ी रोती रही खड़ी जारा घर दरबार में रोती रही खड़ी जारा घर दरबार में हसन हुसैन Hussain, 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 Huss